बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुहेल खान अपने नए व्लॉग के साथ आपके सामने हाज़िर है। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल का सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आखिरी दिन था, क्योंकि आज बरोज़े हफ़्ता 16 सितंबर को वो अपने ओहदे से रिटायर हो गए हैं और कल बरोज़े इतवार यानी 17 सितंबर को नए आने वाले चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा अपने ओहदे का हल्फ़ लेंगे। उनकी हल्फ़ बर्दारी की तकरीब ऐवान सदर में होगी। तो आज जब जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने अपने स्टाफ से मुलाकात की और उनसे आखिरी मुलाकात की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और अपने स्टाफ से थोड़ा बहुत ख़िताब भी किया, और उस ख़िताब के दौरान सुनने में आया है कि वो आबदीदा भी हो गए और उन्होंने अपने स्टाफ का बड़ा शुक्रिया अदा किया कि जब वो बतौर जज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में रहे और फिर चीफ जस्टिस, तो लिहाजा उनके स्टाफ ने उनका बड़ा साथ दिया, बड़ा कोऑपरेट किया और उनके साथ जो है एक अच्छा काम किया। तो लिहाजा आज चीफ जस्टिस साहब का ये कहना था कि आज का उसका जो आखिरी दिन है उनके लिए एक डूबते सूरज की मानंद है, और जब वो आबदीदा हो गए, थोड़े से जज्बाती हो गए, तो मेरे ख़्याल में जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब शायद इसलिए जज्बाती हो गए, आबदीदा हो गए, क्योंकि उन्होंने अपने दौरे इक़्तिदार में जब वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे, उन्होंने कानून की हुक्मरानी के लिए, आइन की पासदारी के लिए, बुनियादी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए उन्होंने काम किया। उसने बड़ी कोशिश की, किसी हद तक वो कामयाब भी रहे। इन तमाम अरसे में जब वो चीफ जस्टिस रहे तो वो उनको शदीद तनकीद का सामना करना पड़ा, बेंच के तरफ से भी और बार की जानिब से भी, और बाहर सियासी महाज पर भी उनको बड़ा तनकीद का निशाना बनाया गया, क्योंकि उन पर जो इल्ज़ाम लगाया गया कि जब वो चीफ जस्टिस थे तो उन्होंने ज़्यादातर अपनी मर्ज़ी के बेंचेस लगाए गए, अपने मर्ज़ी से के जजेस को उन्होंने उस बेंचों में शामिल किया, सुप्रीम कोर्ट के कुछ सीनियर जजों को उन्होंने नज़रअंदाज किया, और एक किस्म का एक तासुर सामने आया कि सुप्रीम कोर्ट के जजों में एक बाकायदा एक डिवीज़न है, एक तकसीम है, और किसी हद तक ये सही भी रहा, क्योंकि यही उन पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा था, उनसे ये तशवीश का इजहार किया जा रहा था कि वो अहम फ़ैसले जो सियासी फ़ैसले होते हैं उनमें वो अपने हम ख्याल जजों को उन्होंने बिठाया, जिसका उन्होंने दिफा करते हुए कुछ जस्टिफिकेशन भी दी, और उस जस्टिफिकेशन में वो कितने कामयाब हुए ये आप सबको पता है। लेकिन आपको बताता चलूँ कि जब आज वो आबदीदा हो गए और वो थोड़े से जज्बाती हो गए, तो शायद उनकी वजह ये थी कि जब उनको तनकीद का निशाना बनाया गया, जब हुकूमत की जानिब से, साबिक़ हुकूमत की जानिब से जब उनके फ़ैसलों पर तनकीद का निशाना बनाया गया, ख़ास तौर पर इलेक्शन के हवाले से, और वो तमाम केसेस जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान के हवाले से जितने भी मुकदमात थे, जितने भी केसेस थे, अगरचे कि ये तहफ़्फ़ुज़ात और ये इल्ज़ामात जो हैं और ये तनकीद जो थी वो ठीक थी, लेकिन वो भी उन पर तनकीद की गई, उस पे उन्होंने उस दरख्वास्त गुज़ार को, इमरान ख़ान को कोई फ़ायदा नहीं पहुँचाया, और वो फ़ायदा इसलिए नहीं पहुँचाया कि उल्टा उनको, इमरान ख़ान को नुकसान पहुँचाया, क्योंकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल ने आइन की खिलाफ वर्जी करते हुए, पार्लियामेंट के जुरिस्डिक्शन में मुदाखलत करते हुए, साबिक़ डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी की रूलिंग को उसके ख़िलाफ़ उन्होंने फ़ैसला सुनाया, रातों रात अदालत लगी, और उसके बाद फिर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान एक तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए उनको घर जाना पड़ा, और उसके बाद फिर जो सिनेरियो डेवलप हुआ और आज जो हालात हैं वो आपके सामने हैं कि जब उनको इस अपनी हुकूमत से बरतरफ किया गया, तो किस तरह फिर साबिक़ जो हुकूमत थी 13 जमातों की सरकार, उन्होंने उन पर बेतहाशा मुकदमात बनाए, तकरीबन 150 से ज़्यादा मुकदमात बनाए, पूरे मुल्क की अदालतों को में उनको घसीटा गया, और बिला आखिरकार उनको फिर तोशाखाना रेफरेंस में जो है उसको नाअहल भी कर दिया, और अब वो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान अटक जेल में पाबंद सलासिल हैं, और अब वो साइफ़र केस में जनाब वो मतलूब है, उनका ट्रायल किया जा रहा है, एक जेल के अंदर ही ट्रायल किया जा रहा है। तो एक आपको बताता चलूँ कि जब उन्होंने साबिक़ जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब है, जब उन्होंने उनको हुकूमत को ख़त्म कर दिया, तो ये इल्ज़ामात के उन्होंने, वो इमरान ख़ान उनके लाडले थे, इमरान ख़ान को उन्होंने ज़्यादा फ़ायदे दिए, तो वो फ़ायदे तो बज़ाहिर नज़र नहीं आए, क्योंकि इमरान ख़ान को तो कोई फ़ायदा नहीं हुआ, बल्कि उस जजमेंट, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट से उसको नुकसान हुआ। दूसरी जो अहम बात है वो ये है कि जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन के हवाले से तारीख़ी फ़ैसला सुनाया
4 اپریل کو پنجاب میں جو انتخابات کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو فیصلہ سنایا کہ پنجاب میں 14 مئی کو انتخابات کرائے جائیں، اس آرڈر کو اس وقت کی حکومت نے شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا، اس کا مذاق اڑایا گیا، نہ صرف پارلیمنٹ میں بلکہ باہر بھی، سیاسی محاذ پر بھی، اور بیانوں میں اور پریس کانفرنسز کے دوران جسٹس عمر عطا بندیال جو ہے وہ زیر عتاب رہے، اس پر تنقید کا نشانہ، اس کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا، اور اس پر جو فیصلہ انہوں نے دیا ایک عوام اس سے ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ جب اس کے فیصلے کو نہیں مانا گیا تو ایون عوام اس سے یہ زیادہ ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ وہ اس وقت کی حکومت کے خلاف کوئی ایکشن لیتے، اس وقت کی حکومت کے وزیر اعظم میاں شہباز شریف کے خلاف ایکشن لیتے، الیکشن کمیشنر کے خلاف ایکشن لیتے، اس وقت کے جو وزیر قانون تھے اس کے خلاف کوئی فیصلہ دیتے، اس وقت کے جو وزیر ڈیفنس تھے خواجہ آصف ان کے خلاف کوئی فیصلہ لیتے، کنٹیمپٹ نوٹس کرتے، ان کو سزا دیتے۔ تو اگر وہ کر لیتے تو پھر ایک لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ ہو جاتی، جو کہ آج بھی اکثر سیاسی جماعتیں خاص طور پر پاکستان پیپلز پارٹی اب یہ ڈھول بجا رہی ہے کہ جناب لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے عمران خان کو گھر بھیج دیا، تو جب ان کے پاس پھر ایک دوسرا موقع آیا، جب الیکشن کا معاملہ آیا اور اس الیکشن کے فیصلے پر ان کے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں کیا گیا، تو جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ایک لیول پلینگ فیلڈ دے سکتے تھے اور وہ اس حکومت کے خلاف کچھ فیصلہ دے سکتے تھے، یہاں تک کہ انڈین سپریم کورٹ کے ایک ریٹائر جج جسٹس مکنڈے نے کئی بار ان کو پیغامات بھی پہنچائے، اخبارات میں ان کی خبریں شائع ہوئیں کہ یہ کس طرح کا چیف جسٹس ہے، یہ تو ایک منٹ کا کام ہے کہ کس طرح ان کے فیصلے کو جب نہیں مانا گیا تو ان کے خلاف وہ ایکشن لیتے۔ اور آخر بار دوسری بار جو ہے جسٹس مکنڈے صاحب نے یہ بھی کہا کہ یہ جب ان کے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں ہوتا تو جسٹس بندیال کو چاہیے کہ ملک کی تمام عدالتوں کو بند کریں۔ تو الٹا جو انہوں نے کچھ کیا بھی نہیں اور اس کو جسٹس بندیال صاحب کو ان کو تنقید کا بھی نشانہ بنایا گیا۔ تو آج وہ جو آبدیدہ ہو گئے، جذباتی ہو گئے، شاید اسی وجہ سے کہ میں نے جو کیا ہے ملک کے عوام اور مفاد کے لیے کیا ہے، خاص طور پر یہ جو کل جو فیصلہ آیا ہے نیب قوانین میں جو ترامیم کے حوالے سے، جو ان کو سارے کچھ تمام بلکہ زیادہ سے زیادہ شکوں کو ان کو اڑایا گیا ہے، جنہوں نے 13 جماعتوں کی سرکار نے جو قانون سازی کی تھی، نیب قوانین میں ترامیم کی تھی اپنے آپ کو فائدہ پہنچانے کے لیے، اپنے کرپشن کے کیسز ختم کرانے کے لیے، انہوں نے کل جو فیصلہ دیا اب بھی جسٹس بندیال کو بھی اس کو نہیں بخشا جا رہا، ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ جب الیکشن کے حوالے سے جب انہوں نے فیصلہ دیا تو 15 مئی کو اس وقت کی حکومت کے تمام جو رہنما تھے، بڑے بڑے لیڈر تھے، مولانا فضل الرحمان اور پاکستان مسلم لیگ کی نائب صدر مریم نواز، انہوں نے شرائع دستور پر ایک جلسہ منعقد کیا اور سپریم کورٹ کے دروازے پر ہم بینچ نمبر 1 میں چیف جسٹس کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، ایک کیس کی سنوائی ہو رہی تھی، کیس کی سماعت ہو رہی تھی، اور وہ ان کے باہر وہ جو نعرے لگا رہے تھے، چیف جسٹس کو للکار رہے تھے، اس کے خلاف بیان بازیاں کر رہے تھے، ان کو تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے، وہ آوازیں بینچ نمبر 1 میں آ رہی تھی، لیکن اس وقت بھی چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال نے کچھ نہیں کیا اور کوئی ایکشن نہیں لیا۔ تو ایک لیول پلینگ فیلڈ وہ دے سکتے تھے اگر وہ الیکشن کے فیصلے پر عمل درآمد کرتے، اس وقت کی حکومت کے خلاف ایکشن لیتے، تو آج جو یہ ملک میں جو حالات ہیں یہ نہ ہوتے۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اب کل یعنی بروز اتوار 17 سپٹمبر کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو کہ نئے چیف جسٹس ہوں گے، وہ اپنے عہدے کا حلف لیں گے، ایوان صدر میں باقاعدہ ان کی حلف برداری کی تقریب ہوگی، اور اس کی تقریب کے بعد پھر کل رات کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک عشائیے کا بھی جو ہے اہتمام کیا ہے، سپریم کورٹ کے ججوں کو، سپریم کورٹ کے عملے کو ایک عشائیہ بھی وہ دیں گے۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو پچھلے سپریم کورٹ میں جسٹس بندیال پر جو الزامات لگائے گئے کہ کس طرح عدالت کی بھی توقیر ہوئی، ان کے فیصلوں کو نہیں مانا گیا، تو اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے بڑے چیلنجز کا سامنا ہے، کیونکہ الیکشن کا معاملہ بھی ہے۔ جو پاکستان بار کو سپریم کورٹ بار ایسوسیشن اور کئی درخواست گزاروں نے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی ہے، سابق وزیر اعظم عمران خان نے بھی درخواست دائر کی ہے کہ وہ الیکشن ملک میں جلد کرائیں اور 90 دن کے اندر انتخابات، چونکہ آئینی مینڈیٹ ہے انتخابات ہونے چاہیے۔ اس طرح جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے لیے یہ بھی بڑا ایک چیلنج ہے کہ کس طرح اب وہ
جب وہ عدالتی امور سنبھالیں گے، کس طرح وہ بینچز کی تشکیل دیں گے، کس طرح اپنے فیلو ججز کے ساتھ ان کا رویہ کیسا ہوگا، اور کس طرح وہ بینچز کی تشکیل دیں گے، کون کون سے بینچ بنائیں گے، کس کس بینچ میں کس کس جج کو بٹھائیں گے، اب یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ امید کرتے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، یہ جو جسٹس بندیال کے زمانے میں جو چیزیں ہیں، کچھ چیزیں متنازع ہو گئی تھیں، کس طرح وہ اس کا سدباب کریں گے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب۔ اور ہمیں امید ہے کہ اس ملک میں قانون کی حکمرانی ہوگی، اس ملک میں رول آف لا ہوگا، اس ملک میں آئین کی پاسداری ہوگی، بنیادی حقوق لوگوں کو جو آئین میں دیے گئے ہیں وہ ملیں گے، اور لوگوں کو سستا انصاف ملے گا تاکہ یہ ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہو جائے۔ تو ایک اور ویڈیو میں دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔